دوست تو کر لو عبادت، آ گیا رمضان ہے۔ دوست تو کر لو عبادت، آ گیا رمضان ہے۔ مانگ لو تم رب سے رحمت، آ گیا رمضان ہے۔ مانگ لو تم رب سے رحمت، آ گیا رمضان ہے۔ بند ابواب جہنم جس میں ہو جاتے سبھی، بند ابواب جہنم جس میں ہو جاتے سبھی، ہے یہی وہ ماہ رحمت، آ گیا رمضان ہے۔ ہے یہی وہ ماہ رحمت، آ گیا رمضان ہے۔ سارے شیطان ہو گئے ہیں بند زنجیروں میں اب، سارے شیطان ہو گئے ہیں بند زنجیروں میں اب، کھل گئے ہیں باب جنت، آ گیا رمضان ہے۔ کھل گئے ہیں باب جنت، آ گیا رمضان ہے۔ ایک نیکی کی جزا 70 گنا زیادہ ملے، ایک نیکی کی جزا 70 گنا زیادہ ملے۔ اس مہینے میں ہے برکت، آ گیا رمضان ہے۔ اس مہینے میں ہے برکت، آ گیا رمضان ہے۔ سحریوں افطاریوں روزہ تراویحوں نماز، سحریوں افطاریوں روزہ تراویحوں نماز، خوب اب کر لو عبادت، آ گیا رمضان ہے۔ خوب اب کر لو عبادت، آ گیا رمضان ہے۔ کر دے مولا تو کرم ناصر منیری پر ذرا، کر دے مولا تو کرم ناصر منیری پر ذرا، دین کی یہ کر لے خدمت، آ گیا رمضان ہے۔ دین کی یہ کر لے خدمت، آ گیا رمضان ہے۔ دوست تو کر لو عبادت، آ گیا رمضان ہے۔ مانگ لو تم رب سے رحمت، آ گیا رمضان ہے۔